बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू तालीमुल कुरान चैनल। हम आपको तालीमुल कुरान चैनल पे खुश आमदीद कहते हैं। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम एक्सरसाइज नंबर 11 का लास्ट पेज पढ़ेंगे। इसमें जज़म की प्रैक्टिस करेंगे और साथ में वफ़ करने का तरीका मज़ीद दोहराएँगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जज़म को हम एक मरतबा फिर पढ़ेंगे, उसके बारे में फिर जानेंगे, उसकी तारीफ़, उसकी डेफिनेशन को समझेंगे। ये जो दाल की तरह मुरव्वह साइन आपको नज़र आ रहा है, जिस पे पॉइंट किया गया है, इसका नाम जज़म और सुकून है। जज़म जब किसी लेटर के ऊपर होता है तो उस लेटर को हम साकिन कहते हैं। साकिन लेटर एक ही मरतबा पढ़ा जाता है, वो भी अपने से पिछले लेटर के साथ मिला के, उसकी हरकत उसके साइन के साथ मिला के। वाव लाम ज़बर वल, फ़ा ता ज़बर फ़त, वल फ़त, हा पेश हु, वल फ़त्ह, वल फ़त्ह। वाव लाम ज़बर वल, आइन स्वाद ज़बर अस, वल अस, रा ज़ेरी, वल अस्री, वल अस्र। मीम ज़ेर मी, नून लाम ज़बर नल, मीनल, मीम आइन पेश मुअ, मीनल मुअ, स्वाद ज़ेर सी, मीनल मुअस्सी, रा खरी ज़बर रा, मीनल मुअस्सिरा, ता ज़ेर ती, मीनल मुअस्सिराती, मीनल मुअस्सिरात। यहाँ पे मैं आपको बताती चलूँ कि हमारा ये जो पेज है, इसमें हमारी लॉन्ग सेंटेंसेस होंगे, यानी कि जो हमारा लफ्ज़ है, जो हमारा वर्ड होगा, वो 5, 6, 7, 8 इस तरह मज़ीद मोर देन लेटर्स के साथ कंबाइन होगा। तो यहाँ पे हमारा पढ़ने का जो तरीका अगर हम ज़हन में रखें आसानी के साथ पढ़ने के लिए, उसमें यही है कि आप जितने लेटर्स को कंबाइन करते जाएँ, मिलाते जाएँ, उनकी आवाज़ों को मुस्तकिल साथ साथ इकट्ठा करें, साथ साथ मिलाएं। इस तरह लफ्ज़ बनाना भी आसान होगा और इंशाअल्लाह फिर भूलेगा भी नहीं। मीनल मुअस्सिराती, मीनल मुअस्सिरात। आसानी के लिए इसमें आप 2-2, 3-3 लेटर्स की आवाज़ों को मिलाएं, उनकी आवाज़ों को इकट्ठा करें। मीम ज़बर मा, आइन लाम ज़बर अल, माअल, आइन सीन पेश उस, माअल उस, रा ज़ेरी, माअल उसरी, माअल उसर। मीम लाम ज़बर मल। अब आप देख रहे हैं हम मीम को लाम साकिन से मिला रहे हैं। ये कायदा भी ज़हन में रखिएगा, जितने भी बीच में लेटर आ रहे हों, चाहे वो 1 हैं, 2 हैं या 3 हैं, तो बाज़ जगहों पे 3 से 4 लेटर्स भी होते हैं जिनके ऊपर कोई साइन नहीं होता, वो जस्ट लिखे हुए नज़र आते हैं। और आगे हमारा जज़म का लेटर होता है या तशदीद का लेटर होता है। तशदीद की प्रैक्टिस इंशाअल्लाह, तशदीद के बारे में अगली क्लास में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको पता लगेगा। तो फिर यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसका पढ़ने का तरीका कि वो तमाम लेटर्स को साइलेंट समझते हैं, वो लिखे हुए ज़रूर होते हैं बट उनका पढ़ने में कोई रोल नहीं होता। तो हरकत वाले हरफ को सीधा हम साकिन लेटर के साथ मिला देते हैं, साकिन हरफ के साथ मिला देते हैं। मीम लाम ज़बर मल, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, मल क़ा, रा ज़ेरी, मल क़ारी, आइन ज़बर आ, मल क़ारिअ, ता पेश तु, मल क़ारिअतु। आगे आयत, ये जहाँ पे बाकायदा मौजूद है आयत, वहाँ पे आपको बता रहे हैं, और जहाँ पे मौजूद नहीं है वहाँ पे आप इमेजिनरी अपने दिमाग में उसको समझिएगा कि यहाँ पे अगर हम वक़्फ़ करेंगे तो हम इसको ऐसे साकिन करके वक़्फ़ करेंगे। मल क़ारिअ, वाव ज़बर वा, हमज़ा ज़ेर ई, व ई, ज़ाल लाम ज़बर ज़ल, व ई ज़ल,
میم واو زبر مو وَإِذَا المو حمزہ الٹا پیش او وَإِذَا الموءودة دال زبر دا وَإِذَا الموءودة تا پیش تو وَإِذَا الموءودة وَإِذَا الموءودة یا نون زبر یا ظا پیسو ینظر را لام پیش رول ینظر میم را زبر مر ینظر المر حمزہ پیش او ینظر المرء ینظر المرء کاف لام زبر کل فا زبر فا کل فا را الف زبر را کل فرا شین لام زیر شل کل فراشل میم با زبر مب کل فراشل مب ثا واو پیسو کل فراشل مبثو ثا زیر سی کل فراشل مبثوث کل فراشل مبثوث کاف لام زبر کل عین ہا زیر عہ کل عہ نون لام زیر نل کل عہ نل میم نون زبر من کل عہ نل من فا واو پیش فو کل عہن المنفو شین زیشی کل عہن المنفوشی آگے آیت کل عہن المنفوش لام یا زبر لی لام زبر لا لیلا تا لام پیش تل لیلۃ قاف دال زبر قد لیلۃ القدر را زیری لیلۃ القدر لیلۃ القدر حمزہ خا زبر اخ را زبر را اخ را جیم زبر جا اخراج تا لام زیر تل اخرجت تل حمزہ را زبر ار اخرجت الار ضاد پیزو اخرجت الارض اخرجت الارض میم نون زیر من حمزہ ہا زبر من لام لام زیر لل من لل کاف زیر کی من لل کی تا کھری زبر تا من لل کی تا با زیر بھی من الکتاب من الکتاب عین نون زیر عین دال زبر دا عند زال لام زیر زل عند زل عین را زبر عر عند زل عر شین زیر شی عرشی عند ذل عرش عند ذل عرش یا میم زبر یم نون زبر نا یمنا عین واو پیش عو یمنعو نون لام زبر نل یمنعون میم الف زبر ما یمنعون الماء عین واو پیش عو یمنعون الماء نون زبر نا یمنعون الماعون آگے آیت یمنعون الماعون واو زبر وا
ہا پیش ہو واہو واو لام زبر غل واہو غل غین زبر غا فا واو پیش فو غافو واہو غل غافو را لام پیش رل واہو غل غافور واو زبر غا دال غا پیش دو غدو دال پیش دو غدود واہو غل غفور الودود ذال لام پیش ذل عین را زبر عر ذل عر شین لام زیر شل ذل عر شل میم زبر ما ذل عر شل ما جیم یا سے جی ما جی دال پیش دو مجید ذل عرش المجید لام زبر لا قاف دال زبر قد لقد خا زبر خا لقد خا لام قاف زبر لق خلق لقد خلق نون لام زبر نل لقد خلقنا حمزہ نون زیر ان سین الف زبر سا انسا نون زبر نا انسان لقد خلقنا الانسان فا یا مد زیر فی حمزہ حا زبر اح فی اح سین زبر سا فی احسا نون زیر نی فی احسنی تا قاف زبر تق واو یا زیر وی تقوی میم دو زیر من تقویمن آگے آیت تقویم چونکہ یہ ایک آیت تھی پوری اور اس میں زیادہ لانگ ہو رہا تھا تو اس لیے آپ کو تھوڑا تھوڑا ملا کے اور اینڈ پہ اس کو ساکن کر دیا ہے. اب ہم اس کو ایک مرتبہ پورا پڑھتے ہیں. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم حمزہ عین زبر اع طا یا زبر طی اعطی نون کھری زبر نا اعطینا کاف لام زبر کل اعطینا کل کاف واو زبر کو اعطینا کل کو سا زبر سا اعطینا کل کوثر را زبر را کوثر آگے آیت اعطیناک الکوثر حمزہ لام مد کھری زبر آل حمزہ کھری زبر آل نون زبر نا آنا آن. الحمدللہ ہمارا ایکسرسائز نمبر 11 کا لاسٹ پیج بھی ہم نے کمپلیٹ کر لیا ہے. اس میں آپ کو 2-3 طریقے سے پڑھنا، یعنی کہ میں خود اپنے وے سے پڑھتی گئی اور اندازاً آپ کو پتہ لگتا ہوگا کہ ہم نے اس کو کس طریقے سے پڑھنا ہے. لانگ سنٹنس ہوگا اس کو کیسے پڑھنا ہے. جتنا انسان کے دماغ میں محفوظ ہوتا جائے اس کے حساب سے ملا کے آگے سے آگے اس کو کنٹینیو کرتا رہے. تو اگر آپ اس طریقے سے اس کی پریکٹس کریں گے، یہاں پہ کیونکہ یہ پیج تقریباً قرآن پاک کی آیات پہ ہی مشتمل تھا، تو انشاءاللہ العزیز قرآن پاک میں اس طریقے سے آیت کو، ایک لانگ آیت کو پڑھنا بھی آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا. انشاءاللہ اگلی کلاس میں آپ کو ایک پورا آپ کو سائن آف وقف بتائے جائیں گے اور دکھایا جائے گا کہ کون سا سائن مسٹ ہے اور کون سے سائن پہ ہمیں پرمیشن ہے کہ ہم وہاں پہ رک سکیں اور وہاں سے ہم آگے کنٹینیو ملا سکیں یا وہاں پہ ہم سٹاپ کر سکیں. انشاءاللہ العزیز اگلی کلاس ویری امپورٹنٹ کلاس ہے، کیونکہ قرآن پاک کی تلاوت کے دوران ہمیں ان تمام سائن آف وقف
اور وف کی علامات سے واسطہ پڑتا رہے گا تو ان کا سمجھنا، ان کا جاننا ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ تو پلیز اگلی کلاس کو سکپ مت کریے گا۔ جتنی بھی ایکسرسائز اب تک ہو چکی ہیں ان کی اچھے سے پریکٹس کریں، اور انشاءاللہ العزیز پھر ملیں گے اگلی کلاس میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کے حامی و ناصر ہو۔ پلیز سبسکرائب کریے، شیئر کریے، لائک کریے۔ فی امان اللہ۔